ان مصروں سے آغاز کر رہا ہوں کیونکہ یہ 1400 سالہ جشن امام سید سجاد منایا جا رہا ہے، ہمارے لیے خوشی کا مقام ہے، آپ دی مشن کے لیے خوشی کا مقام ہے، اور پورے ہندوستان میں، پوری دنیا میں اس طرح کے اس عنوان سے جشن منائے جا رہے ہیں. اور شاعر نے کیا خوب کہا، شاعر نے جناب سید سجاد کے حوالے سے کہا، صبرو ثبات و عزم کے سانچے میں ڈھال کے، صبرو ثبات و عزم کے سانچے میں ڈھال کے حیدر بنا دیا تھا شہیدین پال کے، حیدر بنا دیا تھا شہیدین پال کے. اور خاک شفا پر شکر کے سجدے ادا کرو، خاک شفا پر شکر کے سجدے ادا کرو، سجاد آج ہو گئے 1400 سال کے. خاک شفا پہ شکر کے سجدے ادا کرو، سجاد آج ہو گئے 1400 سال کے. آئیے ان مصروں کے سائے میں میں گزارش کر رہا ہوں اپنے مہمان شاعر محترم ساغر بنارسی صاحب سے کہ آئیں اور اپنا منظور نذرانے عقیدت پیش کریں. نعرہ سلوا سن کا سوال. حضرت السلام علیکم. آپ حضرات تھوڑا دیر کے لیے، میں وقت آپ دیکھ رہے ہیں زیادہ، آپ سے گزارش کرنے کا بھی وقت نہیں ہے، پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمایا. ابھی ایک ردیب آپ سن رہے ہیں، چلتے ہیں پلتے ہیں اختر بھائی سے، ایک مطلع ایک شعر بی بی کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے. کہ نام مرتضیٰ سن کر سن کر وہ سکون ملتا ہے. سنیں حضرات، کہ نام مرتضیٰ سن کر وہ سکون ملتا ہے، بچے شیر مادر سے جس طرح پہل مل کر بولیں حضرات. بچے شیر مادر سے جس طرح بہلتے ہیں، یہ پوری منقبت ہے، مگر میں صرف 4 مصرعے پڑھتا ہوں. آخری شعر پیش کرتا ہوں، ملازم ہوں میں، شاید کوئی بات آواز کرتا ہوں، دیکھیے گا. کہ فاطمہ کی عظمت کو، ارے کیا رقم کرے کوئی، ایک ماں کی گودی میں دو امام پلتے، ایک ماں کی گودی میں. مل کر بولیں حضرات. ایک نعت نما مطلع پیش کرتا ہوں، اس میں کے اس منقبت کے 3 شعر پیش کرتا ہوں، جلدی جلدی ملاحظہ فرمائیں. جو نبی کی، جو نبی کی، جو نبی کی چوکھٹ سے واسطہ نہیں رکھتے، جو نبی کی چوکھٹ سے، ارے جو نبی کی چوکھٹ سے واسطہ نہیں رکھتے، ان سے کوئی بھی رشتہ مرتضیٰ نہیں رکھتے، کوئی بھی رشتہ مرتضیٰ نہیں رکھتے. بس اس سلسلے کا 2 شعر سن لیجیے حضرات،
پیش کرتا ہوں ملازم میں عرض کرتا ہوں، ارے قوم میں یہ سنی حضرات، ارے قوم میں یہ بتاتی ہے، ارے قوم میں یہ بتاتی ہے جاگ کر شب عاشور، ارے قوم میں یہ بتاتی ہے جاگ کر شب عاشور، دل میں حر کو رکھتے ہیں حر ملا نہیں رکھتے، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے پنجاب کھول کے، ارے جب مراد مانو گے اسی نعرے سے پاؤ گے، پورا نارا کمبل نارا، ارے دو جہاں کا نارا، مصر نارا، گلستان نارا، شہنشاہ نارا، کربلا نارا، ہے ابر کرم بھی نارا، اے عزیز اس نعرے سے ٹکرائے گا سیدھا جہنم میں جا کر چل کے راک ہو جائے گا، آخری مت میں تک داغ دینا ہے، سب تو نواتوں کو بلند کر کے نارا ہے، جو نبی کی چوکھٹ سے واسطہ نہیں رکھتے ان سے کوئی بھی رشتہ مرتضی نہیں رکھتے، قوم یہ بتاتی ہے جاگ کر شب عاشور، کیا ہوا بھائی یہ بیٹا یا علی، حضرات دیکھیے بہت دور سے آئے ہیں اور یقیناً محنت لگتی ہے پڑھنے میں، کچھ شعر سن لیجئے، آپ کا احسان مند رہوں گا میں، اطمینان سے کچھ شعر سن لیجئے، پیش کرتا ہوں میسج دے کے جاؤں گا انشاءاللہ شاعری پیش کر کے جاؤں گا، سنیے حضرات، پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں، ارے قوم یہ بتاتی ہے جاگ کر شب عاشور، دل میں حر کو رکھتے ہیں حر ملا نہیں رکھتے، تو راہ شام و کوفہ میں کہہ رہے تھے یہ عابد، حوصلے وہ کھوتے ہیں جو خدا نہیں رکھتے، حوصلے وہ کھوتے ہیں جو خدا نہیں رکھتے، ایک میسج ہے پورے ہندوستان یہ شعر پر پیش کیا گیا، اگر آپ کے من کا شعر ہو تو میرے ساتھ پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں، آس کرتا ہوں دیکھیے گا، ارے بس وہی چھوے کر آج پرچم آپاس، ارے بس وہی چھوے کر آج پرچم آپاس، جو بھی اپنی بہنوں کا سر کھلا نہیں، بہت شکریہ حضرات، ارے بسوں وہی چھو، مل کر بولیں حضرات، ارے بسوں وہی چھوے آ کر آج پرچم عباس، جو بھی اپنی بہنوں کا سر کھلا نہیں رکھتے، جو بھی اپنی بہنوں کا سر کھلا نہیں رکھتے، اور یہاں سے اب ایک منقبت پوری مکمل پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں، سورج ستارے چاند میرے ساتھ میں رہے، اسی زمین پہ منقبت پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں، عرض کرتا ہوں دیکھیے گا، مطلب پہنچ جائے گا تو پورا کلام پہنچ جائے گا، یہ جنگ یادگار کما لا تمہیں رہے، سنے حضرات مطلب سنے،
कि ये जंग यादगार कमा लात में रहे, ये जंग यादगार कमा लात में रहे, ये जंग यादगार कमा लात में रहे। अरे सर कट के भी शहीदों के सब साथ में रहे। सुने हजरत मनकबत, सर कट के सर कट के भी शहीदों के सब साथ में रहे। तमाम मजादारों के हवाले से एक और मतलब सुने कि क्यों क्यों तीरगी का खौफ हमें रात में रहे। सुने मतलब कि क्यों तीरगी का खौफ हमें रात में रहे। अश्के अजा के चांद अगर साथ में रहे, अश्के अजा के चांद अगर साथ में रहे। तारीख आपके हवाले है, शेर पेश करना सागर बनारसी का काम। अरे बेटों को बेच कर भी किया गम हुसैन का। सुने कि बेटों को बेच कर भी किया गम हुसैन का। अरे हम जब कभी गरीबी के हालात में रहे। मिलकर हम जब कभी गरीबी के हालात में रहे, मजलिस में इस तरह से बरसती है मेरी आंख, बारिश का जोर जिस तरह बरसात में रहे, बारिश का जोर जिस तरह बरसात में रहे। काफी गिदा चाहूंगा पेश करता हूं। अरे बच्चे ने वो मजाक उड़ाया है दाश्त में। सुने हजरा के बच्चे ने वो मजाक उड़ाया है दाश्त में, अब हुरमुला से कह दो के औकात में रहे। हैदर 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 के बच्चे ने वो मजाक उड़ा या है दस्त में, अब हुर मुला से कह दो के औकात में रहे, अब हुर मुला से कह दो के औकात में रहे। शेर सुनिए हजरत के कैदी बना के क्या मिला जालिम से पूछिए। अरे कैदी बना के क्या मिला जालिम से पूछिए, हम कैद में भी रह के इबादत में रहे। हम कैद में भी रह के इबादत में रहे, सब हौसलों की रूह का मुख्तार नाम है। दूसरा मिसरा सुने के
کہ سب حوصلوں کی روح کا مختار نام ہے، ظالم کی قید میں بھی جو جذبات میں رہے، ظالم کی قید میں بھی جو جذبات میں رہے۔ شعر اچھا ہو تو دعا سے نوازی کا پیش کرتا ہوں، عرض کرتا ہوں کہ خاک شفا کو زیر کفن یوں رکھا گیا، ارے جاؤ جہاں بھی کر بو بھلا ساتھ میں رہے۔ جاؤ جہاں بھی کر بو بھلا ساتھ میں رہے، جاؤ جہاں بھی کر بو بھلا ساتھ میں رہے، جاؤ جہاں بھی ساتھ میں رہے۔ بچے نے وہ مذاق اڑا، اب ہرملا سے کہہ دو کہ اوقات میں رہے۔ یہاں سب کا، سبھی حضرات، کوئی دوست ہے کوئی بھائی ہے، مگر ایک پیش کرتا ہوں، کیا کیا دیا ہمیں کربلا نے، کیا کیا درس دیا، پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمایا، پوری محنت کے ساتھ تین چار شعر کی اور زحمت، زیادہ پڑھنا نہیں ہے، پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمایا۔ ارے خط بھیج کر حبیب کو بتلا گئے حسین، سنیں، خط بھیج کر حبیب کو بتلا گئے حسین، ارے مشکل اگر مشکل پڑے تو دوست صدا ساتھ میں رہے، مشکل پڑے تو دوست صدا ساتھ میں رہے۔ یہ جنگ یاد بار کما لات میں رہے، سر کٹ کے بھی شہیدوں کے سب ساتھ میں رہے۔ آخری شعر پوری محنت کے ساتھ پیش کرتا ہوں، چاہے جیسے آپ حضرات سنیں، اصل کلام شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ ہاتھوں سے اپنے حضرت عباس نے کہا، کہ ہاتھوں سے اپنے حضرت عباس نے کہا، ارے بازو اگر کٹے تو علم ہاتھ میں رہے، بازو اگر کٹے تو علم ہاتھ میں رہے۔